अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में हुसैन शहीद सोहरवर्दी पहले रहनुमा थे जिन्होंने अवामी हमायत को अपनी ताकत बनाया। 1947 के बाद उन्हें मुस्लिम लीग में अजनबी बना दिया गया तो उन्होंने अपनी सियासी जमात अवामी लीग के नाम से बनाई। 1954 में उनकी जमात मशरक़ी पाकिस्तान में इलेक्शन जीत गई और मुस्लिम लीग का वहाँ सफाया हो गया। वो पाकिस्तान बनाने वाले थे, इसलिए उन्होंने बंगाल का मुसल्लमा रहनुमा होने के बावजूद वफाकी सियासत की। उस वक्त तक पाकिस्तान के वफाक में इस्टेब्लिशमेंट का किरदार बढ़ चुका था। उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को भी साथ लेकर चलने की कोशिश की, मगर उनकी ये कोशिश नाकाम रही। 1956 में जब वो वज़ीर आज़म बने तो ठीक 13 माह बाद असम्बली में मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे सदर सिकंदर मिर्ज़ा के इशारे पर पीछे हट गए। सो हुसैन शहीद सोहरवर्दी को इस्तीफ़ा देना पड़ा। उसके बाद के सालों में भी उन्होंने मशरक़ी और मगरबी पाकिस्तान को इकट्ठा रखने में अपना किरदार अदा किया। इस मकसद के लिए उन्होंने जनरल अयूब खान से भी हाथ मिलाने की कोशिश की, मगर इस्टेब्लिशमेंट उनके नाम के गिर्द सुर्ख दायरा लगा चुकी थी। 1963 में उनकी वफ़ात हुई तो अवामी लीग शेख मुजीबुर रहमान के हाथ आ गई। उनके नाम पर भी सुर्ख दायरा था। उसके बाद जो कुछ हुआ तारीख है। हुसैन शहीद सोहरवर्दी, जिनके नाम पर सुर्ख दायरा था, अपनी मौत के 60 बरस बाद भी बंगाल के लीडर हैं। जिन्हें उनके मुकाबले में लीडर बनाया गया था, आज उनका नाम भी कोई नहीं जानता। जुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तान बनने के बाद सियासी मैदान में आने वाली पहली नस्ल से ताल्लुक़ रखते थे। उन्होंने अपनी सियासत ही इस्टेब्लिशमेंट के आगोश में रहकर शुरू की। पहले अपने पुरकशिश अंदाज से सदर सिकंदर मिर्ज़ा को लुभाया और अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने वाले एक वफ़द का हिस्सा बने। यहाँ से उन्होंने अपनी सियासत चमकाना शुरू की और पाकिस्तान के पहले मार्शल लॉ में भी अपनी जगह बना ली। पाकिस्तान को कभी ख़त्म ना होने वाले मसाइल में धकेलने वाली 1965 की जंग में उनका भी किरदार था, क्योंकि दाखिली सियासत में वो अपनी सरबुलंदी के लिए फील्ड मार्शल अयूब खान को सरनगू करना चाहते थे। इसी जंग को उन्होंने अपनी अवामी सियासत का इब्तदाई महवर बनाया। फिर अपनी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी। मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी में उनका भी किरदार रहा। उन्हें इक़्तिदार भी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ही मुंतकिल हुआ। उनके मामलात इस्टेब्लिशमेंट के साथ इतने उम्दा रहे कि एक वक्त में उन्होंने पाकिस्तान में शराब की फ़रोख्त पर पाबंदी इसलिए लगाई कि जनरल ज़ियाउल हक़ ने अपने दायरा इख्तियार में उस पर पाबंदी लगा रखी थी। इस इक़दाम की दीगर वजूहात भी थी, लेकिन एक अहम वजह यह भी थी, आखिरकार वो भी जद में आ गए और फांसी के फंदे पर झूल गए। भुट्टो को बेनामो निशान करने की कितनी ही कोशिशें हुई। इन कोशिशों का अंदाज़ा यूँ लगाइए कि मेरी उम्र के जो लोग जनरल ज़ियाउल हक़ के दौर में स्कूल जा रहे थे, उन्हें जुल्फ़िकार अली भुट्टो नामी किसी शख्स का इल्म ही नहीं था। कभी कभार बड़ों के मुँह से उनके बारे में कुछ सुन लेते तो यूँ लगता था बस वो कई गुजरी सी कोई शख्सियत है। लेकिन 1988 का इलेक्शन फांसी के फंदे पर झूल जाने वाले भुट्टो ने ही जीता। आज भी उसी भुट्टो का दामाद मुल्क का सदर है और नवासा हुकूमत का अहम तरीन इत्तहादी। ये अलग बात है कि दामाद या नवासे ने भुट्टो की विरासत गिरवी रख कर ये हैसियत हासिल की है। हुसैन शहीद सोहरवर्दी और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद तीसरे सियासी रहनुमा इमरान खान हैं, जो अवाइल सियासत में इस्टेब्लिशमेंट के पसंदीदा थे, मगर अब उनके बारे में नापसंदीदगी नफ़रत की हदों को छू रही है। उनके खिलाफ दुनिया में हर मुमकिन इल्ज़ाम लगा दिया गया है। सोहरवर्दी और भुट्टो की तरह इमरान खान के मजहबी ख्यालात पर सवाल उठे हैं। वो दूसरों की निस्बत कम मुहिब्बे वतन करार पाए हैं। उन पर मुल्क को गैर मुस्तहकम करने का इल्ज़ाम तो तकरीबन जुर्म ही बन चुका है। सोहरवर्दी और भुट्टो की तरह उन्हें भी कहा जाता है कि मामलात को समझने की सलाहियत से महरूम है। सोहरवर्दी 1954 के बाद आम इंतखाबात इसलिए नहीं लड़ सके कि मुनक्किद ही नहीं हुए। भुट्टो पर इंतखाबात में धांधली का इल्ज़ाम लगा, मगर ये तय है कि 1977 का इंतखाब वो बहरहाल जीते थे। जनरल ज़ियाउल हक़ ने भुट्टो के डर से इंतखाबात कराए ही नहीं। 1988 में भुट्टो को हराने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया गया। इमरान खान के साथ भी यही हुआ कि 2024 के इलेक्शन में उन्हें हराने के लिए सभी कुछ करके देख लिया गया।
انہیں اقتدار سے باہر رکھنے کے لیے فارم 47 کا راستہ اختیار کیا گیا۔ یہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی عمران خان پاکستان کے مقبول ترین رہنما ہیں اور ان کی جماعت پاکستان کی سب سے بڑی پارلیمانی طاقت۔ جس طرح سہروردی کو نااہل کیا گیا، عدالتی فیصلے کے ذریعے بھٹو کو قتل کیا گیا، اسی طرح قاضی فائز عیسیٰ کو تحریک انصاف پر چھوڑا گیا جس نے عدالت میں بیٹھ کر عمران خان کو رگیدنے کی کوشش کی۔ قاضی فائز عیسیٰ کی ناانصافی کی گواہی خود حکومتی مشیر رانا ثناءاللہ نہ دیتے تو شاید ان پر لگا الزام صرف سیاسی رہتا، مگر رانا صاحب کی گواہی نے واضح کر دیا ہے کہ فائز عیسیٰ دراصل اپنے عہدے کا تقدس پامال کر رہا تھا۔ حسین شہید سہروردی اور ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ جو کچھ ہو چکا، عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ الزامات، عدالتوں کے فیصلے، وکیلوں کی دلیلیں، حکومت سازی کچھ بھی مختلف نہیں۔ البتہ عمران خان کوشش کر رہے ہیں کہ تاریخ کے اس دائرے سے نکل کر ملک آگے بڑھے۔ اس کے لیے وہ سبھی کچھ داؤ پر لگائے بیٹھے ہیں۔ ان کے پاس پیسہ تو خیر کیا ہونا تھا، بہنیں ہیں جو اپنے ماں جائے کے لیے کبھی عدالتوں میں دربدر ہیں، کبھی سڑک پر کھڑی جیل کی دیواروں کو گھرتی رہتی ہیں، اور اپنی جان ہے جو شکنجے میں دے رکھی ہے۔ یہ سب کچھ کر کے انہیں یقین ہے کہ پچھلے 77 سال سے اقتدار کی کھینچا تانی میں الجھا ہوا ملک مستقبل کی طرف چل پڑے گا۔ سہروردی اور ذوالفقار علی بھٹو اپنا اپنا تاریخی کردار ادا کر کے چلے گئے، عمران خان ابھی نبھا رہے ہیں۔ وقت ہی فیصلہ کرے گا کہ وہ تاریخ کا دھارا بدلنے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں، لیکن یہ طے ہے کہ انہوں نے پاکستان کے عوام کو اپنا ہمنوا بنا لیا ہے۔ سچ بات تو یہ ہے کہ پاکستان بننے کے بعد کے 2-3 برس چھوڑ کر سیاست عملاً اسٹیبلشمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ مخالف سیاسی جماعتوں کے درمیان ہو رہی ہے۔ اس طرح کی سیاست میں استحکام ایک عارضی وقفہ ہوتا ہے، ورنہ عدم استحکام ہی اس کی مستقل کیفیت ہے۔ اس عدم استحکام کے نتائج معاشی مشکلات، انتہا پسندی اور دہشت گردی کی صورت میں نکلتے ہیں۔ ان منفی نتائج سے نمٹنے کے لیے مزید سرمایہ کی ضرورت ہوتی ہے، جبکہ صنعت و تجارت کمزور پڑتے چلے جاتے ہیں، یوں ٹیکس وصولی بھی مشکل ہو جاتی ہے۔ یہی صورتحال اس وقت ہمیں پاکستان میں درپیش ہے۔ اس مشکل سے نکلنے کا راستہ کہنے کو تو بہت آسان ہے کہ 1973 کے دستور کو بنیاد بنا کر آگے بڑھا جائے، مگر یہ آسان راستہ ہی سب سے دشوار ہے۔ یہ معاملہ اگر پاکستان کے اکابر نے اندرونی طور پر طے کر لیا تو پاکستان ایک جست میں آگے بڑھ جائے گا، لیکن اس کے لیے سب کو کچھ نہ کچھ قربانی دینا ہوگی۔ یہ مسئلہ پاکستان کے اندر حل نہ ہو پایا تو تاریخ خود کو دہرائے گی۔ کوئی نہ کوئی ایسا مقام آ جائے گا جہاں اغیار کو ہمارے مسائل میں دخل اندازی کا موقع مل جائے گا، جیسا کہ نواز شریف کے سعودی عرب جانے، محترمہ بے نظیر بھٹو کی واپسی اور پھر نواز شریف کی واپسی کی صورت میں مل گیا تھا۔ یہ ہوا تو پاکستان دائرے میں ہی سفر کرتا رہے گا۔ تاریخ بتاتی ہے کہ حسین شہید سہروردی کے سیاسی قد کو تسلیم نہ کرنے کا نتیجہ مشرقی پاکستان کی علیحدگی کی صورت میں نکلا۔ ذوالفقار علی بھٹو کو راستہ نہ دینے کی وجہ سے سندھ کی سیاست مرکز سے عملاً کٹ گئی اور یہاں کی مرکز گریز قوتوں کو بیرون ملک سے حمایت ملنے لگی۔ آج تک کراچی اور سندھ میں امن و امان کے لیے رینجرز تعینات ہیں، حالانکہ سہروردی اور بھٹو دونوں ہی وفاقی سیاست کر رہے تھے۔ عمران خان بھی وفاقی سیاست کے نقیب ہیں۔ چترال سے کراچی تک ان کا سیاسی اثر و رسوخ صوبائی اختلافات پر حاوی آ جاتا ہے۔ خیبر پختونخوا میں پشتون تحفظ موومنٹ، بلوچستان میں علیحدگی پسندی کے جذبات اور سندھ میں قوم پرستی کی نئی لہر کے راستے میں تحریک انصاف ایک دیوار کی طرح کھڑی ہے۔ عمران خان کے اس نظام سے باہر ہونے کی وجہ سے مرکز سے ناراض قوتوں کو سیاسی حمایت ملے گی اور سیاسی معاملات میں پیچیدگی بڑھ جائے گی۔ آج کی سیاست میں کئی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو سیاست سے مزید کچھ عرصہ یا مستقل طور پر باہر رکھا جائے تو ملکی معاملات کو اپنی خواہش کے مطابق ڈھالا جا سکتا ہے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ ایسا نہیں ہوتا۔ حسین شہید سہروردی کی سوچ ان کے ساتھ ختم نہیں ہوئی، بلکہ اس نے اپنی سمت بدل لی۔ ذوالفقار علی بھٹو نے ملک میں عوامی حکومت کا خواب دکھایا تو آج تک اس کی تعبیر کے لیے لوگ بے تاب ہیں۔ عمران خان نے جو خیالات پیدا کیے ہیں وہ مستقبل کی سیاست میں بھی اپنا اثر دکھاتے رہیں گے۔ اگر حالات یہی رہے تو ان خیالات میں شدت بھی پیدا ہوتی چلی جائے گی۔ یوں پاکستان میں یہ سلسلہ جاری رہے گا کہ ہم ایک ہی جگہ اچھل کود کو چلنا قرار دیں گے، مگر ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھ پائیں گے۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اگر چاہے تو یہ سلسلہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو سکتا ہے۔ ہم آگے بڑھ سکتے ہیں، ورنہ
اب تک کا سفر رائیگاں تو ہو ہی چکا ہے۔ شکریہ۔